अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज़ पीर 27 मई RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नारिन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। I fully agree with you, but you see, human considerations are also important. But the little set a wrong precedent, sir. That I've already explained to him, Major. चमका है मेरे भाई मेरी रात का दिन एक मुख्तार हसीना से मुला मरे हुए अंग्रेज का सूट पहन के इतना खुश मैंने पहले किसी को नहीं देखा। जिंदा अंग्रेज का सूट अफोर्ड नहीं करते मेरे भाई। मुकालमों में जिंदगी भर देने वाले तलफ़ुज़ात और तासुरात के माहिर अदाकार तलत हुसैन तवील अलालत के बाद कराची में इंतकाल कर गए। पेशावर में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में 25 दहशतगर्द हलाक, जबकि फायरिंग के तबादले में कैप्टन और हवालदार शहीद हो गए। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का ईरानी हम मनसब को फोन। हेलीकॉप्टर हादसे पर सदर रईसी के इंतकाल पर इजहार अफसोस। अफगान अबूरी हुकूमत तहरीक तालिबान पाकिस्तान की दहशतगर्दाना कार्रवाइयों का नोटिस ले। अफगान सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान को दो टोक पैगाम दे दिया। रफा फिर लहू लहू। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से महफूज करार दिए गए कैंप पर बमबारी। 75 से ज़ायद फ़लस्तीनी जिंदा जलकर शहीद, जबकि दर्जनों जख्मी हो गए। बर्मिंघम दूसरे T20 मैच में इंग्लैंड की पाकिस्तान को 23 रन से शिकस्त। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। मुकालमों में जिंदगी भर देने वाले तलफ़ुज़ और तासुरात के माहिर बेहतरीन अदाकार और सदाकार तलत हुसैन तवील अलालत के बाद कराची में इंतकाल कर गए। पाकिस्तान के मारूफ सीनियर अदाकार, हिदायतकार और सदाकार तलत हुसैन की नमाज जनाजा मस्जिद आयशा डिफेंस में अदा की गई। उनकी तदफीन डिफेंस 8 के कब्रिस्तान में हुई। नमाज जनाजा में अदाकार शब्बीर जान, मुनव्वर सईद, जावेद शेख, सलीम शेख, शहजाद रजा और नबील समेत दीगर अदाकार शरीक हुए। इनके अलावा साबिक सदर आरिफ अलवी और मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब समेत दीगर मारूफ शख्सियात भी जनाजे में शरीक थीं। तलत हुसैन मुल्की और गैर मुल्की थिएटर का अहम तरीन नाम थे। वो दिल्ली में 1940 में पैदा हुए। उनकी उम्र 83 साल थी। तलत हुसैन ने लंदन अकेडमी ऑफ म्यूज़िक एंड ड्रामा से तालीम हासिल की। पाकिस्तान में वो एक अरसे तक टीवी स्टेज पर छाए रहे। नॉर्वे समेत कई गैर मुल्की फिल्मों में भी काम किया और अवार्ड हासिल किए। पाकिस्तान में उन्हें सितारा इम्तियाज़ और सदारती तमग़े हुस्न कारकर्दगी से नवाजा गया। वो नापा की फैकल्टी के रुकन भी थे। तलत हुसैन के वालिद अल्ताफ़ हुसैन वारसी भी रेडियो पाकिस्तान के इब्तदाई सदाकारों में शामिल थे। पेशावर में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में 25 दहशतगर्द हलाक हो गए, जबकि फायरिंग के तबादले में कैप्टन और हवालदार भी शहीद हुए। ISPR के मुताबिक इंटेलिजेंस इत्तलात पर पेशावर के इलाके हसन खेल में दहशतगर्दों के ठिकाने का घेराव किया गया। इस दौरान फायरिंग का शदीद तबादला हुआ, जिसमें 5 दहशतगर्द हलाक और 3 जख्मी हो गए, जबकि दहशतगर्दों से फायरिंग के तबादले में रहीम यार खान से ताल्लुक़ रखने वाले कैप्टन हुसैन जहांगीर और 36 साला हवालदार शफीकुल्ला शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक जवानों की शहादतों के बावजूद मुल्क से दहशतगर्दों के खात्मे का अज़्म कमज़ोर नहीं होगा। शहीद जवानों की नमाज जनाजा पेशावर में अदा की गई। कैप्टन हुसैन जहांगीर शहीद और हवालदार शफीकुल्ला शहीद को उनके आबाई इलाकों में मुकम्मल फौजी एजाज़ के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। कर्ज की अदायगी में बजट का 66% खर्च किया गया। वज़ारत ख़ज़ाना ने रवां माली साल के पहले 6 माह के आदाद व शुमार जारी कर दिए। वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक बुलंद शरह सूद के बायस अदायगी पर 4200 अरब रुपए खर्च किए गए। रवां माली साल के पहले 6 माह जुलाई ता दिसंबर में 2600 अरब रुपए की सूद की अदायगी की गई। इसी अरसे में कर्ज की अदायगी पर कुल बजट का 65% खर्च हुआ, जबकि रवां माली साल में कर्ज और सूद की अदायगी के लिए 7300 अरब रुपए रखे गए हैं। कर्ज और सूद की अदायगी के लिए बजट का 58% मुख्तस किया जा रहा है। मुकामी कर्ज की अदायगी पर 3.72 ट्रिलियन रुपए और बैरूनी अदायगी पर 502 अरब रुपए खर्च हुए। आर्मी चीफ का ईरानी हम मनसब को फोन। हेलीकॉप्टर हादसे में सदर रईसी के इंतकाल पर इजहार अफसोस किया।
آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے ایرانی مسلح افواج کے چیف آف جنرل اسٹاف میجر جنرل محمد باقری سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور 19 مئی کو ہیلی کاپٹر حادثے کے افسوسناک واقعے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا، جس میں ایرانی صدر ابراہیم رئیسی، وزیر خارجہ اور دیگر اہم حکام جاں بحق ہو گئے تھے۔ ISPR کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ آرمی چیف نے کہا کہ مرحوم صدر ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ غیر معمولی رہنما اور پاکستان کے سچے دوست تھے۔ جنرل عاصم منیر نے کہا کہ پاکستان کے ایران کے ساتھ تاریخی، ثقافتی اور برادرانہ تعلقات ہیں۔ پاکستان اور ایران کی افواج ہر موقع پر ایک دوسرے کے ساتھ کھڑی ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ افغان عبوری حکومت تحریک طالبان پاکستان کی دہشت گردانہ کارروائیوں کا نوٹس لے اور افغان سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دے۔ وفاقی وزیر داخلہ نے FIA کے آفس میں ٹیکٹا کے سربراہ رائے طاہر کے ہمراہ پریس کانفرنس میں کہا کہ بشام میں چینی شہریوں پر حملے میں افغان سرزمین استعمال ہوئی۔ دہشت گردوں کا ہدف چینی شہری تھے اور جب واقعے میں ملوث دہشت گردوں کا سراغ لگایا گیا تو اس کے تانے بانے افغانستان سے جا ملے۔ سرحدی علاقوں میں TTP کے دہشت گردوں کو سہولیات فراہم کی جاتی رہی ہیں۔ اگر اس بات میں صداقت ہے کہ افغان عبوری حکومت افغان سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیتی تو TTP کے دہشت گرد قاری عبداللہ، خان لالا، نور ولی اور دیگر دہشت گردوں کو گرفتار کر کے پاکستان کے حوالے کرے۔ ہم نے ماضی میں بھی افغان عبوری حکومت کو ثبوت دیے، لیکن افسوس ہے کہ ان کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی۔ امیر کویت اور امیر قطر نے وزیر اعظم شہباز شریف کی دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی ہے۔ پاکستان میں تعینات کویت اور قطر کے سفیروں نے وزیر اعظم شہباز شریف سے الگ الگ ملاقات کی۔ کویتی سفیر نے وزیر اعظم کو کویت کے امیر شیخ مشعل احمد کا خط پیش کیا، جس میں امیر کویت کی جانب سے دورہ پاکستان کی دعوت قبول کرنے کا پیغام ہے، جبکہ قطر کے سفیر نے بھی وزیر اعظم کو امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ثانی کا خط پیش کیا، جس میں امیر قطر نے بھی دورہ پاکستان کی دعوت کو قبول کرنے کا پیغام دیا ہے۔ پاکستان کے کویت اور قطر کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینے کے حوالے سے یہ ایک بڑی پیش رفت ہے۔ وزیر اعظم نے آنے والے امیر قطر اور امیر کویت کے دورہ پاکستان کے حوالے سے بھرپور تیاری پر زور دیا تاکہ باہمی فائدہ مند نتائج کو یقینی بنایا جا سکے۔ سعودی عرب نے 12 سال کے طویل عرصے کے بعد شام میں فیصل المشفل کو اپنا نیا سفیر تعینات کر دیا ہے۔ سال 2012 میں شام میں خانہ جنگی کے بعد سعودی عرب نے وہاں پر سفارت خانہ بند کر کے اپنے سفیر کو واپس بلا لیا تھا۔ سعودیہ نے اس سال کے آغاز میں شام میں اپنا سفارت خانہ دوبارہ کھولا تھا، جبکہ شام نے بھی گزشتہ سال دسمبر میں سعودی دارالحکومت ریاض میں اپنا سفارت خانہ دوبارہ کھولا۔ شام اور سعودی عرب میں تعلقات کی بحالی کو عرب ممالک کی طرف سے شامی صدر بشار الاسد کے ساتھ تعلقات بحالی کے لیے اہم اقدام کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ رفح میں فوج نے اقوام متحدہ کی جانب سے محفوظ قرار دیے گئے کیمپ پر بمباری کی، جس کے نتیجے میں 75 سے زائد فلسطینی زندہ جل کر شہید اور درجنوں جھلس کر زخمی ہو گئے۔ بمباری سے رفح کے پناہ گزین کیمپ میں آگ لگ گئی، جس میں بڑی تعداد میں شہادتیں آگ میں جھلسنے کی وجہ سے ہوئیں۔ شہداء میں خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد شامل ہے۔ پناہ گزین کیمپ میں شمالی غزہ سے بے دخل فلسطینیوں کی بڑی تعداد مقیم ہے۔ رپورٹس کے مطابق آگ میں جھلسنے کے باعث کئی افراد کی حالت نازک ہے۔ شہداء کی تعداد بڑھنے کا خدشہ ہے۔ رپورٹس کے مطابق غزہ میں UN کیمپوں پر 10واں حملہ کیا گیا ہے۔ 24 گھنٹوں میں 230 سے زائد فلسطینیوں کا قتل عام کیا گیا۔ اس سے قبل جبالیہ، نصیرت اور غزہ سٹی میں کیمپوں پر حملے سے 160 فلسطینی شہید ہو گئے۔ بھارتی ریاست گجرات میں واقع گیمنگ زون میں زبردست آگ لگنے کے باعث 20 کے قریب افراد جل کر ہلاک ہو گئے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق راجکوٹ میں واقع TRP گیمنگ زون میں لگنے والی آگ اس قدر شدید تھی کہ وہاں موجود 20 افراد کی جان لے گئی۔ آگ پر قابو پانے کے لیے فائر بریگیڈ کی 8 ٹیمیں بھی موقع پر پہنچی، مگر تب تک آگ کافی تباہی مچا چکی تھی۔ اس دوران فائر بریگیڈ کے عملے نے بڑی مشکل سے 10 سے 12 لوگوں کو بچایا، جہاں بحق ہونے والوں میں 3 بچے بھی شامل ہیں۔ آگ اتنی بھیانک تھی کہ دھوئیں کے بادل 1 کلومیٹر تک دکھائی دے رہے تھے، جبکہ اس دوران علاقے میں کوہرام مچ گیا۔ پولیس کمشنر نے کہا کہ جو اموات ہوئی ہیں اس میں غفلت برتنے پر مقدمات درج کریں گے۔ مزید تفتیش ریسکیو آپریشن مکمل کرنے کے بعد ہوگی۔ برمنگھم میں دوسرا T20 میچ، انگلینڈ نے پاکستان کے خلاف 23 رن سے کامیابی حاصل کر لی۔ انگلینڈ کے 184 رنز کے ہدف کے تعاقب میں پاکستان کی ٹیم 160 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔
انگلینڈ نے 4 میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل کر لی ہے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان تیسرا میچ منگل 28 مئی کو کارڈیف میں کھیلا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔